नाजीन आदाब, आप देख रहे गुलिस्तान। से बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ईद के हवाले से इनकी क्या तैयारी। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद लतीफ। मोहम्मद लतीफ साहब, कितने सालों से आपको लेपर? मुझे कम से कम 40 साल हो गए। 40 साल जी। और जो ये बीमारी के शिकार आप हैं, कितने टाइम से हैं? बस भाई 40 साल हो गए। 40 साल से है। कहाँ के आप असली में? कहाँ? असली यहाँ डिस्ट्रिक्ट हरवन दारा में। यानी इस कॉलोनी में 40 साल से आप रह रहे हैं। मैं जानना चाहूंगा कि इस कॉलोनी के बारे में बताइए, कौन कौन सी सहूलियात है आपके लिए? अगर देखा जाए तो आप एक अलग तबके में शामिल है, यानी सोसाइटी से थोड़ा बाहर है आप। जी जी। सहूलियत तो हमको इस वक्त हर कोई सहूलियत है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से जो हमें मिलता है वो मिलता है, खाना वाना। दवाई की प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट की तरफ से दवाई नहीं मिलती है 2 साल से जी। बाकी रह गया हमारा खर्चा वर्चा, वो लोगों की वसालत से आता है। इसलिए मैं आपसे जानना चाहूंगा कि हम बात करेंगे ईद के हवाले से। ईद आने वाली है, तो ईद पर किस तरह का माहौल रहता है? यहाँ खुशी का महल रहता है। जब कोई आता है हमारे पास, ईद फितर का पैसा जमा होता है, फिर हम ईद मनाते हैं अच्छी तरह। जब आएगा नहीं कोई तो फिर ईद कहीं मनाएंगे। 400 हमें गवर्नमेंट की तरफ से ओल्ड पेंशन मिलता है 400 महीने का, उससे पूरा गुजारा नहीं हो रहा है हमारा। खाना पीना हमें गवर्नमेंट दे रही है, लेकिन बाकी अखराज जातियों में तो वो बराबर नहीं होती। तकरीबन कितने चूल्हे मुश्तमिल है, कितने लोगों का चूल्हा यहाँ है? यहाँ कम से कम 80 चूल्हे हैं इस वक्त। 80 चूल्हे हैं जी। चले, अगर हम बात करें जैसे कम्युनिटी से जो बाहर के लोग हैं, शहर के या कोई और लोग, आपसे ईद के मौके पर मिलने आते हैं? नहीं, ईद के मौके पर खाल कोई नहीं आता यहाँ पर। इससे पहले आते हैं बहुत लोग यहाँ पर, हमें देते हैं कुछ, नगद देते हैं, कुछ जिनस लाते हैं, मेवा लाते हैं, फ्रूट लाते हैं हमारे लिए। ईद के दिन सब अपने अपने घर में ईद मना रहे हैं, यहाँ कोई नहीं आता। यहाँ कोई नहीं आता, तो इस बात का थोड़ा सा आपको अफसोस है? वो तो होगा ना जरूरी, जब एक समाज में हम अलग हो गए, हमारे साथ बाहर का कोई नहीं आएगा, तो उससे तो करना प्रॉब्लम थोड़ा। अच्छा, बच्चों की अगर हम बात करें तो खेल कूद के लिए यहाँ मैदान वगैरह रखा है गवर्नमेंट ने? कुछ कोई मैदान नहीं यहाँ इस वक्त। जो हमारा ये हॉस्पिटल है इसमें बहुत गंदगी है इस वक्त, सफाई का कोई इंतजाम नहीं है यहाँ पर। यहाँ था मैं बच्चों के लिए, यहाँ चेतन पार्क बनाया, वहाँ था इनके लिए ग्राउंड खेलने के लिए, वहाँ बनाया पार्क जेके बैंक ने, जम्मू कश्मीर बैंक ने, तो वहाँ खेलने की जगह। बात अगर करें स्कूल के हवाले से, बात अगर करें पढ़ाई लिखाई के हवाले से, बच्चों के लिए स्कूल है यहाँ? नहीं, यहाँ स्कूल नहीं है, बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए। तो क्या बच्चों को, मतलब आपके भी बच्चे होंगे, तो क्या मतलब उनसे कोई ऐसी शिकायत तो नहीं, जब वो बाहर जाते हैं सोसाइटी में तो वहाँ उन्हें रोका जाता है? ठोका? कोई प्रॉब्लम नहीं, बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं। चले, अब हम थोड़ा सा आपसे जानना चाहेंगे कि ईद पर आप क्या क्या, किस तरह की तैयारी, आप लोग किस तरह ईद मनाते हैं? बस मैंने पहले ही कहा ना कि लोगों की वसालत से जब हमें यहाँ होता है हर कोई चीज़, तो मनाते हैं ईद अच्छी तरह। कपड़े भी लोग लाते हैं, गवर्नमेंट भी हमें कपड़े दे रही है, साल में 2 सूट दे रही है, 4 सूट दे रही है, तो
जो लोग भी आते हैं यहाँ, प्राइवेट लोग आ रहे हैं, बड़े बड़े लोग वो लाते हैं हमारे लिए पैसे देते हैं, हमें सदके फितर देते हैं, उससे हम ईद मनाते हैं। अगर हम बात करें अस्पताल के हवाले से या डिस्पेंसरी या जो आपका इलाज मामला पे जो पैसा लगता है, खासतौर पे जो दवाई वगैरह बाकी चीज, तो उसे आप कैसे मैनेज करते हैं? वो लोगों की वसालत से होता है दवाई वाला। दवाई यहाँ गवर्नमेंट की तरफ से आप कुछ नहीं है, दो साल से कुछ दवाई नहीं है। पहले तो मिलता था पैरास्टामॉल वरेस्टो, बाकी खांसी वांसी का बुखार वखार का दवाई, आप कुछ नहीं है दो साल से। चलिए फाइनली मैं आपसे जानना चाहूँ, ड्रेसिंग के लिए सामान नहीं है, जो यहाँ जख्म कम से कम बहुत जख्म वाले हैं, यहाँ अक्सर हो जाता है लेपर को, अक्सर जख्म होता है अक्सर, वो ठीक नहीं होता है, सालों में नहीं ठीक होता है। उसके लिए इस वक्त पट्टी नहीं है, बैंडेज कुछ नहीं है, कोई दवाई नहीं है उसके लिए, वो लाते उधर इधर से। फाजल, मैं आपसे जानना चाहूंगा एक बात, आप अपने आप को सोसाइटी में या माहौल में या समाज में अलग तो नहीं समझते, कुछ ऐसा एहसास है? ना वो तो होगा ना, तो आप हमारे जिंदगी यहाँ ऐसा ही है, तो इसको क्या करना है सोसाइटी में। अजीन, प्रोग्राम चलते चलते में हम आज जी हाँ एक ऐसी कॉलोनी की ओर आए हैं जहाँ पर लेपर पेशेंट्स शिकार हैं, और खासतौर पर हमारे साथ यहाँ पर कुछ फूल जैसे बच्चे हैं, आइए इनसे बात करते हैं, क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद जो है ईद आने जा रही है, इनसे बात करेंगे। आपका नाम? शाहिद हिलाल। शाहिद हिलाल, शाहिद हिलाल, आपने रोजा रखा है? माशाल्लाह, हर साल रोजा रखते हैं? अच्छा, ये बताइए कि आपसे जानना चाहूंगा कि अभी रोजों के बाद ईद आने जा रही है, तो कैसे मनाओगे ईद अपने दोस्तों के साथ? अपने दोस्तों के साथ तो अच्छी बिकती है ईद, लेकिन दूसरों के साथ अच्छी नहीं बिकती है, वो लड़ाई करते हैं हमारे साथ, और ये बताते हैं कि आप इस कॉलोनी के हैं बच्चे। किस तरह की बातें होती है, क्या कुछ पूछते हैं, क्या कुछ बात? ये बताते हैं कि आप उस कंपनी, आप इस इलाके के हैं, वहाँ पर ऐसे लोग हैं, ऐसे लोग हैं, इसीलिए हमें चिढ़ाते हैं, और हमें यहाँ पर खेलने की भी जगह नहीं है, जहाँ पर हम खेलते हैं पेड़ों के नीचे, वहाँ पर गंदगी फैली है, इसीलिए हम गवर्नमेंट से ये इजाज़त करते हैं कि हमारे लिए खेलने की जगह और ये कॉलोनी के लिए कुछ अता फरमाए। अच्छा, मुझे बताइए ये कि अब ईद जो है, अगर हम आपकी कॉलोनी की ही बात करेंगे, तो कोई आपको ईदी देने के लिए यहाँ आता है? आते हैं, आते हैं, तो कुछ वक्त गुजारते हैं आपके साथ, देने खाने के साथ, या फिर आपके लिए कोई मिठाई विठाई लाते हैं? लाते हैं अरफे के दिन। अरफे के दिन लाते हैं, ईद के दिन नहीं? ना, ईद के दिन नहीं। चलो हम बात करेंगे, आपके सारे दोस्त यहाँ पर हैं, तो क्या करते हो ईद के दिन, किस तरह आप लोग अपनी ईद में? पटाखे जलाते हैं, एक दूसरे को मारते हैं और घूमने जाते हैं। घूमने जाते हैं। अच्छा, ये बताओ मुझे कि आपसे जानना चाहूंगा मैं, आप लाइफ में क्या बनना चाहते हैं? साइंटिस्ट। माशाल्लाह, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, तो पढ़ाई लिखाई जो हो रही है, कौन आपको सबसे ज्यादा सपोर्ट कर रहा है, और गवर्नमेंट की तरफ से आपको एजुकेशन में कुछ फंड वगैरह मिलता है या अलग से कोई फैसिलिटी मिलती है? ना। किस तरह आप अपनी पढ़ाई को मैनेज करते हैं? हमारे जो यहाँ पर ये पापा हैं, वो उनके बाप पहले मेरे पापा है ना, वो ड्राइविंग करते हैं, उसी से हम गुजारा करते हैं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम इनायत है। इनायत साहब, इनायत साहब, मैं आपसे जानता हूँ कौन सी क्लास में? सिक्स्थ क्लास में। इनायत, क्या बनना चाहते हो लाइफ? क्रिकेट प्लेयर बनना चाहते। इनायत, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि कितने टाइम से आपको ये बीमारी है? बहुत पहले से, बचपन से। तो आपके दोस्त वगैरह जो मतलब बाहर कॉलोनी से बाहर रहते हैं, वो आपके साथ वक्त गुजारते हैं? हाँ, गुजारते हैं। क्या बोलते हैं आपको? ये इतनी चिढ़ाते हैं कि खुदा ना खास्ता आप? नहीं, ये नहीं चिढ़ाते, सीधे खेलते हैं, कूदते हैं, कुछ नहीं। अच्छा चलो, ये बताओ, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आप अपने आप से अलग तो नहीं महसूस समझते हो, यानी सोचते हो कि बाहर के बच्चों में अलग बात है, हमारे में अलग बात? नहीं। अच्छा चलो, ईद कैसे मनानी? पटाखे फोड़ते, घूमते फिरते, खाते पीते, सब कुछ। माशाल्लाह, अच्छी बात है। तो मम्मा आपके लिए क्या बनाने जा रही है ईद को? कोई स्पेशल डिश है आपकी जो मम्मी को बोलते हो बनाने? नहीं, जो आम तौर पर होता है वही। खास तौर पे आपको क्या पसंद है खाने में? खास तौर पर ईद के दिन, ईद के दिन केक वेक होता है, वही ठीक है, सारी चीजें मिल जाती हैं। हाँ। अच्छा, स्कूल की जो तालीम है, पढ़ाई जो है, वो कहाँ करते हैं आप? कॉलोनी में स्कूल है? ना, उधर लाल बाजार में है स्कूल, हमें उधर जाना पड़ता है। तो कॉलोनी में आप चाहते हैं स्कूल हो? हाँ, फिर तो आसानी होती। तो आसानी होती है। आपका नाम? मेरा नाम है अब्दुल रजाक वार्ड। अब्दुल रजाक वार्ड साहब, आप कितने बरस के हैं, अभी कितनी उम्र है आपकी? कोई 70 होगा। 70, यानी एक आपने कदीम जमाना देखा है, एक अच्छा दौर देखा है। मैं आपसे जानना चाहूंगा, इस कॉलोनी में कब आना हुआ? मुझे 40 साल हो गया यहाँ। जब आप इस बीमारी के शिकार हुए, तो उसके बाद आप यहाँ आए, तो ये बताइए किस तरह की जिंदगी है यहाँ पे,
क्या आप अपने आप को अलग तो नहीं महसूस समझते हैं जो है? जैसे है, देखो जैसा अपना घर होता है वो अलग होता है, यहाँ का माहौल ये अलग होता है, क्योंकि अपने जो हमारा कोई रिश्ता है उससे दूर है, उससे नज़दीक नहीं है। आपके बच्चे कहाँ हैं? मेरे बच्चे नहीं हैं। आपके बच्चे नहीं? नहीं। चलिए, तो कॉलोनी में बहुत सारे बच्चे हैं, आपके साथ किस तरह वक्त गुजारते हैं? नहीं नहीं, अच्छा है, अच्छा है। वो ये यहाँ कॉलोनी का बच्चे है या हमारे साथ अच्छा है। वार साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आपका मन करता है कभी कि मैं बाकी दूसरी जगह जाऊं, कॉलोनी से बाहर जाऊं, लोगों से मिलूं, क्या उनका बर्ताव या उनका हालचाल आपके साथ ठीक? नहीं, हम नहीं चाहता है उधर जाने का, क्योंकि हमने जो ये हमारी बीमारी है ये हमने खुदा से था मंजूरी इस बीमारी का, तो तभी हम बाहर जा नहीं सकता है। आ नमाज को जाता है किसी जगह में, जुमा दिन दरगाह, तो बस और कुछ किसी जगह नहीं जाता है। जानना चाहूँगा कि ईद है, आने वाली है ईद, और ईद पर आपको अपना बचपन याद आता है जब ईद हुआ करती थी? हाँ। क्या होता था उस वक्त? उस वक्त तो बहुत अच्छा होता था। जैसे किस तरह आप खेलता था यार दोस्त के साथ खेलता था, वो करता था, अपने घर था, अपना माँ बाप था, उसके साथ बहुत अच्छा बर्ताव था। जब यहाँ आया वो बर्ताव नहीं रह गया। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि अगर हम बात करें मतलब ईद के हवाले से, तो इस कॉलोनी में आप बच्चों के साथ, घर वालों से, यहाँ के लोगों के साथ कैसे मनाते हो? यहाँ तो मैं अच्छा बनाता हूँ, इस कॉलोनी में बहुत अच्छा से लगता है, यहाँ लगाव है, यहाँ अब 40 साल हो गया था, लगाव तो हो गया है। कोई प्रॉब्लम या कमी पेशी या कोई आपको लगता है? बहुत यहाँ, जैसे मैं जानना चाहूँगा, देखो यहाँ हमको दवाई नहीं है जी। क्या दवाई नहीं है? हमारे पैर में जख्म है, यहाँ बंदेज नहीं है, दवाई नहीं है, गाज नहीं है, कुछ नहीं है। यहाँ जाते कोई आता है खारा की दवा देता है, वो हमको यहाँ सप्लाई करता है, बस और कुछ नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ कुछ नहीं है। अगर लोग नहीं होता है तो चाहे हम भी नहीं होते हैं, ये सच मानो, क्योंकि हमारे कल ईद आने वाली है, हमारे पास वो ईद का हिसाब नहीं होता अगर लोग हमको कुछ मर्दी नहीं करता है। अच्छा ये बताइए, मैं आपसे जानना चाहूँगा, अब अगर आपकी तरफ से कोई गुजारिश होगी या कोई डिमांड होगी सरकार की, खास तौर पे इस कॉलोनी के हवाले से या यहाँ के लोगों के लिए, किस बात की आप डिमांड करेंगे? देखो हम यहाँ जो बच्चे हैं ना, वो बड़े बड़े बच्चे हैं, उन्होंने बोला था कि हमको यहाँ जगह दो, गवर्नमेंट उसमें राजी नहीं है। जब हम बुढ़े भूख है, जब हम मरेगा वो हमको उठाता है, उधर दफन शफन करता है, और कोई नहीं, बाहर के लोग यहाँ नहीं आते हैं। रेशम जान, मैं मानता हूँ यह कॉलोनी में कूदा कॉल गोल होता है। مےٚ حظ گژھِ 7 اپریل ییٚتہِ 18 ؤری، یہِ حظ پَکان تَنہٕ پٮ۪ٹھ 10 ؤری مےٚ۔ مےٚ ؤنۍتو حظ یوٚتَتھ تامَتھ ییٚمہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد تعلُق چھُ، تۄہہِ چھِوا خٲطِردٲری واتان، تۄہہِ چھُوا دَوا واتان یا اِنتِظام چھا؟ اَصٕل پٲٹھۍ سُنٛد نہٕ شُکرِ کَرو نہٕ کیٚنٛہہ، کھٮ۪ن کھٮ۪وان چھِ اَصٕل پٲٹھۍ، دَوا چھُ کُنہِ ساتہٕ گژھان، دَوا چھُنہٕ کُنہِ ساتہٕ واتان کیٚنٛہہ، تَمہِ باپَتھ چھِ أسۍ تنٛگ گژھان بازرٕ مٔلۍ اَنان حظ۔ بازرَس منٛز ییٚلہِ تُہۍ زانٛہہ نیران چھُو، لُکَن سۭتۍ سَمکھان چھُو، خاص طور پٲٹھۍ تِم چھا تھپھ کَران؟ تھپھ کَران، تِمَن عزت، نیٚبر چھِنہٕ دَوا پھوٚلِتھ پٮ۪کان گاڑِ منٛز تُلان، تھپھ کَران، بہٕ آس ژھٔٹ ژھٔٹ ییٚتٮ۪تھ کَران، بہٕ چھُس سوچان تِم ووتوان ییٚتٮ۪تھ کَران تھپھ، اَپور ترٛاوان ترٛاونَم گاڑِ منٛز، سہل شُکُر تہٕ سَماٹھ تِمَن کُن، مگر ییٚتہِ سَتووہَس لوٗکو دُنیا کیٚو واریاہو۔ سٮ۪ٹھاہ سَتووہَس بہٕ نیرٕ ہَسپَتال گژھٕ، غلط اِلزام لاگان، دَپان چھِ منٛگنہٕ گژھان، مےٚ پٮ۪ٹھ گژھن یُتُے ثبوٗت، مےٚ پٮ۪ٹھ راشَن حرام، یِم چھِ پانہٕ گژھان۔ گورمٮ۪نٛٹَن کَمرٕ دِتھ، کَواٹَر دِتُکھ، ہوٚتہِ گژھِ ٲٹھمِس رٮ۪تَس منٛز کَواٹرَس منٛز مےٚ 8 رٮ۪تھ، ہُتہِ تہِ اوس باتھروٗم، گورمٮ۪نٛٹُک باتھروٗم، سُہ چھُنہٕ یِمو بَنومُت کیٚنٛہہ، ییٚتہِ کیٛاہ لٔڑکو تہٕ لٔڑکِیو بَنومُت گورمٮ۪نٛٹَن، أڑۍ گوٚو مےٚ 7 رٮ۪تھ اور یِوان، شیٖشہِ اوس آسان باتھروٗم، بہٕ ٲسٕس گژھان اوترٕ کوٚر ناصر چھُ ییٚتہِ اَکھ، بیٛاکھ گوٚو بٔشیٖر، یِمو کوٚر کُلُف، یِہٕنٛز ٲس زَنانَس، یِمو دۄیو نارٕ نَفرو کوٚر کُلُف، مےٚ چھُنہٕ تور دِوان گژھنہٕ تہِ۔ مےٚ گٔے یِم دۄہ وَدان، وۄنۍ گٔیوس بہٕ ہردَس نسیٖم باغ، رۄپیہِ 1000 کوٚرُم پَنُن خرٕچ،
وزم گیس ام آڈر یتو دک ڈرین کڑنے کی آج تم آڈر کن مشنر صبس نش گیس اوتر تم دس آڈر یتک دن کی کیا زد میون پنس گسمتس پاس اد گھس گو ٹور کیا ونت گھس نا گھن آپ کا نام محمد موسیٰ محمد موسیٰ صاحب کہاں رہتے ہیں اصلی کہاں تھے اور کہاں کہاں سے آپ کرگل کرگل تو کر گئے شکار ام بیمار ہند اس حس گئے میں لگ بھگ پانچ تر ویری علاج واتان علاج ٹھیک گوڑ ٹھیک اصل وہ گورمنٹ دان کھین چین تیل سبزی دھد سوری دان کی کرانے گورمنٹن بنو یہ کالنی اس دمت کمر زات روم تو لیٹرین تو کچن مگر ان اڑین ڈرین بچار کہین یہ نئی بنے تم ڈرین کھانا کہین تک گوس ڈرین بیا سا گوس یہ ناتوان بچار ان سڑک یہ سڑکی گوس کھین پیون بس قمیض لاگا پینٹ لاگا عید منا اصل پلو اہن حظ آ بچار مٹھائی انان پلو انان باقی کہ ناتوان بچار ہون تمو کھی اوتر اخ بچار گورمنٹ دوجہ اگر کت کرو مسجد نماز پڑھنے عید دہ کچھ نماز اہس پن مشید کالنی مزے اہن حظ آ ام مزید اگر کت کرو یت پہ زان بازار نا مارکیٹس منچ نا تو تم بدل نظر و مچھان کہین تم آلو کر چائے چناوان روپی دان سوری کی دان بچار زان کہ یت کالنی مزہ کی پرابلم سڑکی ہن پرابلم ڈرینج پرابلم ام مزید اگر کت کرو بچن ہن تعلیم یعنی سکول یت کالنی مزہ گورمنٹن کا سکول گوڑ سکول وی نبر درو نا یت درائے سکول پڑا وی نبر یہ اخ تہ سکول تہ بچن مجھ شکایت تس کہ یہ سا یہ نبر گا تھوڑا وچان بعد اس دود یا کہین کہین اچھا یت کالنی مز کت پہ خاندر سپدان اگر تہ کمٹی مز خاندر آپ کت پہ خاندر خاندر اور نبر خاندر اتنے پہ کر تیاری واز لاگان یہ لاگان موز لاگان بجلی لاگان اہن حظ آ گیون حظ آپ کا نام کیا ہے حدیقہ فردوس حدیقہ فردوس آپ اس کالنی میں آئے ہیں اور آپ کو معلوم ہے یہاں پر سب لیپر پیشنٹ شکار ہیں تو آپ یہاں گھومنے کے لیے آتے ہو کھیلنے کے لیے آتے ہو نہیں میں ادھر سے ایسے ہی آتی ہوں ایسے پارک میں سائیکل چلاتے ہو میں جاننا چاہوں گا آپ ان بچوں کے ساتھ کبھی کھیلتے ہو ہاں کھیلتی ہوں کھیلتے ہو چلے اچھی بات ہے ان بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں یہ تو نہیں سمجھتے ہیں کہ ان کو بیماری ہے یا شکار ہے مجھے نہیں جانا چاہیے نہیں میں نہیں یہ سمجھتی ہوں چلیے بہت اچھی خیالات ہیں آپ کے ابھی عید آنے والی ہے نا تو عید کے دن یہاں آؤ گے ہاں میں آؤں گی میں آتی ہوں آپ کی کچھ فرینڈس رہتی ہیں اس کالنی میں ہاں رہتی ہے ہاں یہ ہے چلیے آپ کی فرینڈ آپ کے ساتھ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہاں جاتے ہو گھومنے کس طرح عید مناتے ہو آپ میں کزنز کے یہاں جاتی ہوں ایسے ہی کہیں کہیں اپنی فرینڈ کو کہاں لے جاؤ گے عید کے دن ابھی تو میں ان کو لے جاتی نہیں ہوں بس میں سائیکل پہ کبھی لے جاؤ گی نہیں گھمانے ان کو ہاں میں لے جاتی ہوں لے جاتے ہو اچھا یہ بتاؤ ان کے لیے کبھی آپ نے گھر سے مٹھائی یا ممی کو عیدی مانگ کے ان کو دیتے ہو نہیں اس باری کچھ ایسا پلان ہے لاؤ گے مٹھائی اٹھائی ان کے لیے ٹھیک ہے اچھا یہ بتاؤ مجھے جس طرح سے آپ شاپنگ وغیرہ کرتے ہو مما کے ساتھ عید کے روز تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لیے بھی یہاں پہ لوگ آنے چاہیے مٹھائی لے کر یا ہاں میں مانتی ہوں کیا کہنا چاہو گے ان لوگوں کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں میں کہنا چاہوں گی کہ ان کے یہ بھی بےچارے ایسے ہی ہے میں کہنا چاہوں گی کہ ان کے لیے بھی مٹھائیاں آنی چاہیے عیدی آنی چاہیے یہ بیماری کا شکار بھی ہو گیا ہے ان کے لیے بھی آنی چاہیے آپ کا کیا نام ہے شافیہ شافیہ بڑا پیارا نام ہے کس نے رکھا آپ کا نام پاپا نے ابھی اس کالج میں رہتے ہو ہاں اچھا بیٹا مجھے بتاؤ آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو فورتھ میں کیا بننا چاہتے ہو لائف میں ٹیچر بننا چاہتی ہے شافیہ جو ہے وہ ٹیچر بننا چاہتی ہے شافیہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ابھی عید آ رہی ہے نا کس طرح کی تیاری ہے کیا کرو گے اس عید پر مٹھائی لاتے ہیں یہ اس کالونی میں مٹھائی بھی آتی ہے کپڑے بھی آتے ہیں پیسے بھی آتے ہیں عید کے دن بہت ساری چیزیں آتے ہیں کہاں کہاں گھومنے جاتے ہو مجھے بتاؤ بہت جگہ جیسے اچھا مجھے بتاؤ جب آپ گھومنے باہر جاتے ہو نا جب آپ وہاں پر دیکھتے ہوں گے کہ کچھ بچے ہیں جو اس بیماری کے شکار نہیں ہیں وہ کھیلتے ہیں آپ کے ساتھ
باہر کے لوگ ہمارے ساتھ نہیں کھیلتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ کہ آپ کو بیماری ہے تو ہم آپ کے ساتھ نہیں کھیلیں گے. بتاؤ مجھے عید کے دن یہاں پر کیسا ماحول ہوتا ہے اس کالونی میں؟ ویسا ماحول تو کہیں جگہ نہیں ہوتا جیسا بہرحال میں ہوتا ہے. بہرحال میں کیسا ہوتا ہے؟ کیا کیا ہوتا ہے عید کے دن یہاں بتائیے. خوشحالی ہوتی ہے. اور اچھا یہاں پہ جھولے وغیرہ لگائے جاتے ہیں؟ یہاں پہ جھولے وولے لے کر آتے ہیں لوگ تاکہ آپ جھولے کھیلیں؟ نہیں. تو آپ جھولے کھیلنے کے لیے کہاں جاتے ہیں؟ کہیں نہیں, بس پارک میں رہ جاتے. پارک میں رہ جاتے. تو آپ کو تھوڑا سا فیل تو نہیں ہوتا کہ ہم بھی جھولے جھولتے, ہم بھی باقی بچوں کے ساتھ کھیلتے, مارکیٹ جاتے؟ ہاں فیل ہوتا. اچھا چلو یہ بتاؤ مجھے کہ آپ کے لیے یہاں پر اسکول رکھا گیا ہے؟ پہلے رکھا گیا تھا, اب وہ آتے ہی نہیں ہے تو اب ہم جاتے ہیں پرائیویٹ اسکول. پڑھتے ہیں. اچھا مجھے بتاؤ جو گورنمنٹ اسکول یہاں پہ رکھا ہے اس میں ٹیچنگ وغیرہ نہیں ہوتی ہے, پڑھائی نہیں ہوتی ہے, تو کس چیز کی آپ ڈیمانڈ کرو گے؟ کیا چاہتے ہو آپ سرکار سے, کیا مانگنا چاہتے ہو آپ کالونی میں رہ کہ یہاں پر جتنی بھی جو یہاں پر بزرگ ہے اگر جو بھی یہ مانگے وہ ان کو دینا چاہیے, دوائی دینی چاہیے, پیسے دینے چاہیے. وہ تو ملتا ہے مگر اس سے بھی زیادہ ملنا چاہیے کیونکہ ان بزرگ کی کچھ نہیں کر پاتا ہے, ان کے نہ ہاتھ ہے نہ پیر ہے تو یہ کیسے چل پائیں گے, کیسے اٹھ پائیں گے. میں گورنمنٹ سے یہ اجازت مانگتی ہوں کہ اس کالونی میں ایسی چیز لانی چاہیے کہ جیسے کہ یہ بہرحال ویسا بہرحال بننا چاہیے کہ یہاں سے دنیا میں انسان جو ہے ہر ایک جیسا ہے. اگر کوئی بیماری کا شکار ہے تو کوئی نہیں ہے, اس کو یہ سمجھنا ضرور چاہیے کہ کم سے کم انسانیت نام کی بھی ایک چیز ہے. یعنی اس بچی میں بھی وہ جاگرتی پیدا ہوئی ہے, یہ بھی سمجھتی ہے کہ اگر باہر کے طبقے کے یعنی کمیونٹی اس کالونی سے باہر کے جو بچے ہیں جو اس بیماری سے شکار نہیں ہیں, یا خاص طور پہ اگر میں بات کروں تو وہ لوگ جو لوگ ہمیں اس وقت ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, جب بھی کوئی بڑا فیسٹیول آتا ہے, اوکیشن آتا ہے, تو کم سے کم کچھ وقت گزارنے کے لیے یعنی ہمارا ساتھ بھی دینا بہت لازمن ہے, کیونکہ ہم بھی اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں, ہم بھی کسی کے بچے ہیں. دیکھتے رہے پروگرام چلتے چلتے. آپ کا نام؟ نوردین کولی. جناب نوردین کولی صاحب, آپ اسی کالونی میں رہتے ہیں, آپ بھی لیپر کے شکار ہوئے ہیں, میں جاننا چاہوں گا کہ دکھ تو نہیں ہوتا؟ دکھ نہیں ہوتا, یہ اوپر والے کے دینے کا ہے, خدا نے دیا ہے یہ, اس میں بھی شکر اللہ تعالیٰ کا, جو کچھ کیا ہمارے لیے اچھا ہی کیا ہے الحمدللہ. اچھی بات ہے. اور جاننا چاہوں گا کہ بہت سارے بچے آپ کے یہاں بیٹھے ہیں اور انفیکٹ اس کالونی میں بھی بچے رہتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ اس کالونی کو تھوڑا سیپریٹ بھی کیا گیا ہے شہر کے حوالے سے. عید آنے والی ہے تو کس طرح کا ماحول رہتا ہے اور بچوں میں کتنی خوشی رہتی ہے؟ جناب بالکل اچھا ماحول رہتا ہے, بچے بھی اچھے کھیلتے ہیں, ہم بھی کھیلتے ہیں, ہم کو بچے اپنے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں, ہمارا دل بھی تھوڑا ٹھنڈا ہو جاتا ہے, خوشی مل جاتا ہے. باقی اور شہر میں تو رائے بھائی یہ شہر والے ہم کو بہت مدد کرتے ہیں, ادھر ادھر سے آتے ہیں ہمارے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, السلام علیکم وعلیکم, اسی طرح خارات وارات بھی کچھ, اس خارات کے کچھ پیسے سے ہم دوائی ووائی بھی لاتے ہیں. باقی گورنمنٹ ہم کو سب کچھ دے رہی ہے, شکر اللہ تعالیٰ کا. دوائی کے حوالے سے سننے میں ملا کہ دوائی ٹائم پر نہیں مل رہی ہے؟ نہیں, یہاں جو ہوگا ڈاکٹر صاحب کے پاس وہ تو دے گا, جو اس کے پاس نہیں ہوگا وہ کیا کرے گا. یہاں آتے ہیں کچھ ڈاکٹر صاحبان ایسا وقت گزارتے ہیں؟ نہ ڈاکٹر واکٹر ادھر نہیں ہے, جو اپنا ڈاکٹر ہے یہاں اپنا ملازم ہے وہی دیکھتا ہے یہاں, باقی کوئی نہیں آتا ہے. چلیے بچوں کی بات کریں گے تو بچوں کے ساتھ ساتھ جو عید کا ماحول رہتا ہے کیا ڈیمانڈ رہتی ہے, آخرکار بچوں کی کیا ڈیمانڈ رہتی ہے آپ کے ساتھ؟ ہمارے سب بس ہمارے بچے خوش رہیں, ہنسیں پھولیں, پڑھیں لکھیں, بس یہی ہماری خواہش ہے. کون کون سی چیزیں آپ سے عید کے روز مانگتے ہیں؟ ہم کو بولتے ہیں ہم کو کھلانا دے دو, گاڑی دے دو, وہ دے دو, یہ دے دو, جو کچھ ہم سے بن پائے گا ہم دیں گے, جو نہیں بن پائے گا تو کیا کریں گے. بچوں کی ضد اکثر رہتی ہے کہ مارکیٹ جائیں, کپڑے خریدے, کھلونے خریدے. جب آپ مارکیٹ بچوں کو لے کر جاتے ہیں تو کیا کچھ تھوڑا سا ایسا ماحول تو نہیں ہو جاتا ہے جب کہ باہر کے بچے دیکھتے ہیں کہ بچوں شکار ہوئے ہیں بیماری کے, آپ کو تھوڑا سا دور رہتے ہیں اس بات کا, تھوڑا بچوں کو بھی دکھ ہوتا ہے؟ نہیں, بچے تو ابھی چھوٹے ہیں, ویسے وہ نہیں ہوتا انشاءاللہ. اپنے بچے ہیں, اپنا بچہ کہاں اپنے باپ سے بولے گا. باہر کے لوگوں کی بات, باہر کا دل تو اوپر والا جانتا, ہمارے گاؤں میں جاتا ہوں, ہمیں ہمارے گاؤں میں شک کرتے ہیں. یہ میں کرنا ٹنڈا رہنے والا ہوں, مجھے 35 سال ہو گئے یہاں, میں گاؤں میں جاتا ہوں, مجھے برتن بھی الگ رہے, سب کچھ الگ رکھتے ہیں, تو ہم کو یہاں یہ سب کچھ, جہاں یہاں کوئی بیمار ہو جاتا اپنا بچہ اٹھاتا ہے, یہاں کو کوئی اٹھاتا ہے بیمار پائے, غسل دیتا ہے, کچھ کرتا ہے, وہاں دفن کر دیتا ہے. گاؤں والا ہم کو وہ نہیں کرنے والا, اپنا بچہ ہے وہ اپنے باپ کو دیکھے گا, پانی دے گا, مگر باہر والا نہیں. کیا آپ اس بات کو انسانیت مانتے ہیں؟
یہ اوپر والا کہتے ہیں ہم تو شکر اللہ تعالیٰ کا کرتے ہیں کہ ہم کو یہ دیا, یہ روک دیا ہے, اس سے آگے نہ کرے. ان سے بات کروں گا, ایک پھول جیسے بچے ہمارے ساتھ. آپ کا نام؟ فرقان اشرف علی. فرقان, فرقان کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ تھرڈ کلاس میں. فرقان پڑھائی کرتے ہیں, اسی کالونی میں رہتے ہیں. فرقان آپ کیا بننا چاہتے ہو لائف میں؟ پولیس آفیسر. او باپ رے باپ, خطرناک جاب, پولیس آفیسر بننا چاہتے ہو. اچھا مجھے بتاؤ, پولیس آفیسر بننے کے بعد آپ ان بچوں کو ڈانٹو گے؟ نہیں ڈانٹو گے. اچھا چلو, اچھی بات ہے. اچھا مجھے یہ بتاؤ, ابھی عید آ رہی ہے نا فرقان, تو کہاں کہاں جاؤ گے, کیا کس طرح مناؤ گے؟ جاؤں گا پہلگام. پہلگام جاؤ گے اپنے دوستوں کے ساتھ جاؤ گے؟ اچھا جب عید آتی ہے تو سب سے زیادہ عیدی کون دیتا ہے؟ بھائی دیتا ہے. کتنے روپے دیتا ہے؟ 40. یعنی 40 rupees ان کو ملتے ہیں. اچھا 40 rupees میں کیا کرتے ہو, کیا کیا خریدتے ہو 40 rupees میں؟ پٹاخہ. اوکے. اور راکٹ. راکٹ. کھانے پینے کی چیز, کیک وغیرہ, کولڈ ڈرنک وولڈ ڈرنک پیتے ہو؟ اچھا روزہ رکھا ہے آپ نے؟ آپ نے روزہ نہیں رکھا. اچھا بیٹا مجھے یہ بتاؤ, کیا باہر سے آپ کو کوئی عیدی دینے کے لیے آتا ہے, مطلب کمیونٹی سے باہر علاقے سے؟ نہیں آتا ہے کوئی؟ نہیں. مٹھائی لے کر نہیں آتا ہے کوئی؟ آپ کو دکھ تو نہیں ہوتا ہے, وہ کیوں نہیں آتے؟ یہاں پر کون دیتا ہے بتاؤ مجھے مٹھائی؟ اچھا یہ دیتے ہیں آپ کو ٹافیز. اچھا یہ بھائی بھی لاتا ہے. اچھا یہ بتاؤ مجھے کہ مما آپ کے لیے کیا بناتی ہے عید کو؟ فش بناتی ہے. آپ کو فش پسند ہے کھانا؟ چلے اچھی بات ہے. تو مجھے آپ چاہتے ہیں کہ باہر کے بچے, یعنی کالونی سے جو باہر رہتے ہیں, وہ آپ کے پاس آئے, وہ آپ سے آپ کے ساتھ وقت گزارے, کھیلے؟ نہیں چاہتے آپ؟ نہیں. کیوں نہیں چاہتے ہو آپ؟ لڑائی کرتا ہے. لڑائی کرتا ہے یعنی دھکا مارتے ہیں. یہ بولتے ہیں کہ آپ کو بیماری ہے, یہ بولتے ہیں؟ یہ بولتے ہیں. تو تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے آپ کو؟ دکھ ہوتا ہے. ناظرین بچوں کے ساتھ بات کرنے کے ساتھ ساتھ, یعنی آپ نے خود سنا کہ فرحان جو ہے, فرحان نام ہے آپ کا, فرقان جو ہے ایک پولیس آفیسر بننا چاہتا ہے, اور اسی کے حوالے سے یعنی لائف میں کافی پلاننگ ہے, مگر دیکھا جائے تو تھوڑا سا بیماری کے شکار ہوئے ہیں, مگر حوصلے کافی بلند ہیں. لائف میں بہت ساری پلاننگ ہے, مگر تھوڑی سی یہاں پر یہ بھی ہے کہ ان کو دکھ ہے کہ باہر کے بچے ان سے یعنی ملنے کے لیے یہاں نہیں آتے, سوچتے ہیں کہ الگ ہے, ان کی بیماری ہمیں چھوئے گی, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. خواتین حضرات, آج کے پروگرام چلتے چلتے میں ہم نے بات کی یعنی ڈیفینیٹلی لیپر پیشنٹس کے حوالے سے, یعنی وادی کشمیر کو لے کر اگر ہم بات کریں, شہر سری نگر کا علاقہ لال بازار, اور لال بازار کے ساتھ ساتھ برار کالونی, اسی کالونی میں آج آپ نے دیکھا کہ کچھ بچوں کے ساتھ چند باتیں ہوئی, کچھ بزرگوں کے ساتھ بھی کچھ ایکسپیرینس شیئر کی. آنے والے ٹائم میں یعنی کس طرح سے اپنی زندگی کو یہ دیکھتے ہیں, کیا ان کو تھوڑا سا محسوس تو نہیں ہوتا ہے کہ یہ ہم اس بیماری کے شکار ہو گئے ہیں تو ہمارے لیے جینا مشکل ہے؟ یعنی ان کا یہی ماننا ہے کہ زندگی کی جو رفتار ہے اسے آگے رکھنا ضروری ہے. بچوں کے حوصلوں کی میں داد دینا چاہوں گا کہ ایک بچے نے کہا میں پولیس آفیسر بننا چاہوں گا, ایک نے کہا سائنٹسٹ. یعنی اس کالونی میں جتنی غریبی ہے اس کے حوالے سے بھی بچوں کے جو ارادے ہیں کافی بلند ہیں, اور عید کے حوالے سے آپ نے سنا کہ کس طرح سے ان کی پلاننگ ہے, کس طرح سے عید سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں لائف میں, ساتھ ساتھ یعنی آنے والے ٹائم میں اپنے پیرنٹس کو کس طرح سے سپورٹ کریں گے. بزرگوں کے حوالے سے خاص طور پر یہ بتایا گیا کہ گورنمنٹ کے لیے جو میسج ہے میڈیسنز کے حوالے سے, فیسلٹیز کے حوالے سے, اس پہ ذرا بالکل سوچنا لازمن ہے. ہمیں امید ہے کہ آج کا یہ پروگرام چلتے چلتے آپ نے بہت پسند کیا ہوگا. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, بات کچھ نہیں ہوگی, دیکھتے رہے گلستان نیوز چینل. اجازت دیجیے عرفان فاضل اور کیمرہ مین ساحل مشتاق کو. خدا حافظ.